शहजाद को दावत देते हुए आए कलाम हम सबके साथ शेयर करें। आपकी तारीफ मसीह के अजीम बाबरकत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। हम खुदा का शुक्र करते हैं और खुदा की हुजूर बहुत शुक्रगुजार हैं कि उसने हमें ये तौफीक बख्शी कि आज हम नासरी ग्लोरियस चर्च बिटाईयाबाद के प्लेटफॉर्म पर एक सेमिनार ऑर्गेनाइज कर सकें और ये आप सबकी मोहब्बत और दुआओं की वजह से और इस सेमिनार को मुनक्कद करने का जो हमारा मकसद है वो ये है कि लोगों को बता सके कि खिदमत क्या चीज है। हर ईमानदार बहन हर ईमानदार भाई खिदमत करना चाहता है और वो खुदावंद मैसेज देने ही को खुदावंद की खिदमत समझता है, स्टेज पर खड़े होने को खुदावंद की खिदमत समझता है। लेकिन मेरे साथ देखिए पहला करंथियों 12 बाब 5 आती है, वहाँ लिखा है खिदमत मतलब तरह तरह की है। कैरन मैं को चेंज कर दूं। खिदमतें तो तरह तरह की हैं पर खुदावंद एक है। खुदावंद का मतलब है मालिक, वो मालिक जिसकी खिदमत की जा सके। और मत्ती की अंजील 6 बाब उसकी 24 आयत में लिखा है, यीशु मसीह यूं फरमाते हैं, तुम दौलत और खुदा दोनों की खिदमत नहीं कर सकते। या तो एक से अदावत रखोगे और दूसरे से मोहब्बत, एक से मिले रहोगे और दूसरे को नाचीज जानोगे। लेकिन हम देखते हैं मत्ती की अंजील 27 बाब उसकी 55 आयत में कि औरतें यीशु मसीह के साथ साथ रहती और उसकी खिदमत किया करती थी। खिदमत करने से यह मुराद नहीं कि वह यीशु मसीह को या शागिर्दों को कलाम सुनाया करती थी। हमने सीख लिया है कि सिर्फ मैसेज देना ही खिदमत है, स्टेज पर आना ही खिदमत है, लेकिन ऐसा नहीं है। हम देखते हैं लूका की इंजील 8 बाब उसकी 3 आयत में लिखा है, वो औरतें अपने माल से खुदावंद की खिदमत किया करती थी। फिर रोमियो 12 बाब उसकी 8 आयत में लिखा है, कोई सफावत करने वाला, कोई फरायत बांटने वाला, कोई नायब, कोई पेशवा, मुख्तलिफ खिदमतें हैं। और हमने मैसेज देने ही को खिदमत समझा है। मैसेज देना एक कहानत की खिदमत में आ जाता है और उसके बारे में लिखा है रोमियो 10 बाब उसकी 15 आयत में, जब तक भेजे न जाएं मुनादी क्यों कर करें, इसके लिए भेजा जाना बहुत जरूरी है। हम सब ने खुदावंद की खिदमत करनी है, लेकिन एज ए पास्टर एज ए एवेंजलिज्म काम करने के लिए हमें बुलाहट की जरूरत है, भेजे जाने की जरूरत है। जब हमारे पास अपने पास बुलाहट नहीं, जब हमारे पास अपने पास इल्म नहीं, तो हम दूसरों को क्या सिखा सकेंगे। हमें बहुत गहरे तौर से सीखने की जरूरत है। बेशक खुदा का कलाम सब कुछ सिखा सकता है, लेकिन इंसान में लिखा है ये भी अच्छा नहीं कि रूह इल्म से खाली हो। और आज हमने सीखना क्या है, खिदमत क्या है। खिदमत का मतलब है नौकरी करना, ड्यूटी करना। जैसे हम किसी कंपनी में, किसी कारखाने में और किसी अदारे में काम करते हैं और वहाँ तकरीबन 500 लोग हैं और 500 बंदों के काम अलग अलग हैं और कंपनी ने जिस काम के लिए जिस बंदे को बुलाया है उसने उसी जगह पर रहकर वही काम करना है जिसके लिए उसे बुलाया गया है। एग्जाम्पल, जैसे हम कपड़े की फैक्ट्री में काम करते हैं, कुछ कपड़े की कटिंग करने वाले हैं, कुछ कपड़े की कटिंग के बाद उसकी सिलाई करने वाले और कुछ सिलाई करने के बाद उसके धागे काटने वाले और कुछ धागे काटने के बाद उसकी पैकिंग करने वाले और कुछ पैकिंग के बाद उसको ट्रक में लोड करने वाले। लेकिन जिस काम के लिए कंपनी ने जिस बंदे को बुलाया है उसे उसी जगह पर वही काम करना है जिसके लिए उसे बुलाया गया है।
اگر کچھ ہٹ کر کام کرے گا اس کو اسے کچھ اجر یا صلہ نہیں ملے گا. اور ہمیں اپنی بلاہٹ کا پتہ ہونا چاہیے. ہماری بلاہٹ کیا ہے, ہماری خدمت کیا ہے. کیونکہ آج کل کے دور میں 2, 4, 10 لوگوں کو لے کر جماعت بنا کر بیٹھ جانا کوئی مشکل کام نہیں. لیکن ہم نے جاننا یہ ہے کہ خداوند کی مرضی ہمارے بارے میں کیا ہے. یسوع مسیح فرماتے ہیں میری خوشی اس بات میں ہے کہ میں تیری مرضی پورا کروں. خداوند کی مرضی کو پورا کرنے کے لیے پہلے سب سے ہمیں خداوند کی مرضی کو جاننا پڑے گا کہ خداوند کی مرضی میرے بارے میں ہے کیا ہے. جب مجھے پتا نہیں تو میں اس کی مرضی کو پورا نہیں کر سکتی. پورا کرنا چاہتی ہوں لیکن جب پتا چلے گا تب پورا کر سکوں گی. ہو سکتا ہے شاید اس نے آپ کو بچوں میں کلام سنانے کے لیے بلایا ہو سکتا ہے شاید خدا نے آپ کو چرچ میں پرستش کرنے کے لیے بلایا ہے. ہو سکتا ہے شاید اس نے آپ کو چرچ میں صفائی کرنے کے لیے بلایا ہے. شاید اس نے آپ کو پاسٹر کی خدمت کرنے کے لیے بلایا ہے. روپے پیسے سے بھی خداوند کی خدمت کی جا سکتی ہے. شاید اس نے آپ کو شفایت کرنے کے لیے بلایا ہے. شفایت کنندگان, شفایت ایک بڑی عظیم خدمت ہے. اگر آج دیکھا جائے تو ہماری کلیسیوں میں سب سے زیادہ عظیم اور بڑی خدمت شفایت کنندگان کی ہے. اور ہم دیکھتے ہیں شفایت کنندگان کا مطلب ہے 2 ہستیوں کے درمیان کھڑے ہو جانا اور ایک کی آواز دوسرے تک پہنچانا. شفایت کنندگان. اور شفایت کرنے والا بندہ, میں نے شفایت کنندگان کی کمی نہیں. میں نے بڑی بڑی نعمتوں اور خدمتوں کے بارے میں سنا کہ میں پاسٹر ہوں, میں مبشر ہوں, میں نبی ہوں, میں چرواہا ہوں. لیکن کلیسیا کو اس پاروس کی ضرورت ہے جو کہے کہ مجھے ہر روز جلنے کیسے درد لگتے ہیں, جو رات کے پہروں میں کلیسیاؤں کے لیے تڑپنے والا ہو, جو پاسٹروں کی کمیوں میں اس کا مددگار ہو سکے, جو پاسٹروں کی کمزوریوں میں اس کا زور بن سکے. شفایت کنندگان. آج ہماری کلیسیوں میں سب کچھ ہے لیکن شفایت کرنے والے نہیں. شفایت, میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتی ہوں, ذرا غور سے سنیے. شفایت کنندگان بکھروں کو اکٹھا کرنے والا, ٹوٹوں کو باندھنے والا, گیہوں کو اٹھانے والا اور کمزوروں کے لیے زور, یہ ہے شفایت کنندگان. اور ہم میں سے شاید کوئی بھی شفایت کی خدمت کو لینے کے لیے تیار نہیں, اس لیے کہ ہم شفایت کی خدمت سے ناواقف ہیں. لیکن سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ شفایت کنندگان نمایاں نہیں ہوتا, سامنے نہیں آتا. جس طرح اسرائیلیوں کی امالیکیوں سے لڑائی ہوئی اور موسیٰ پہاڑ پر دعا کر رہا ہے اور یشوع فوج کو لے کر نیچے جنگ کر رہا ہے. موسیٰ کہاں ہے, موسیٰ کیا کر رہا ہے, کوئی نہیں جانتا. یشوع نمایاں ہے, یشوع فوج کو لے کے جنگ کر رہا ہے, لیکن یشوع کی جنگ کی فتح کرا موسیٰ کی دعا ہے. ہاللیلویا. اور آج ہمارے ہاں کوئی پیچھے رہ کر کلیسیا میں دعا کرنے والا نہیں, شاید اس لیے کہ ہم شفایت کی خدمت کو نہیں سمجھتے, ہم جانتے نہیں ہیں, ہم پہچانتے نہیں ہیں. ہر بندہ آج اسٹیج پر آنا چاہتا ہے, ہر بندہ, ہر بہن ہو یا بھائی ہو. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہیں نہیں پتا, وہ سمجھتے ہیں اس جگہ پر کھڑے ہوں گے تو خدمت کریں گے, وہ اپنی جگہ پر صحیح ہے, اس لیے کہ انہیں پتا نہیں ہے. وہ خداوند کی خدمت تو کرنا چاہتے ہیں لیکن شفایت کرنے والا ان سب میں سے بڑا ہوتا ہے. اور شفایت کرنے والا بندہ نمایاں بندہ کو چلا رہا ہے, اور جو اسٹیج پر ہے وہ شفایت کنندگان کا محتاج ہے. میں نے لوگوں سے خدمت کے بارے میں بڑا سنا. ہو سکتا ہے آپ کے پاس پاسٹر کی خدمت نہ ہو, آپ کے پاس مبشر کی خدمت ہو. لوگ مبشر کی خدمت کا دعویٰ تو کرتے ہیں پر جانتے نہیں. مبشر کا کام ہے دعویٰ کرنا,
करते हैं। मैं मुबशर हूँ, रहते घरों में